अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पाकिस्तान की तारीख़ में कभी ऐसा नहीं हुआ कि इंतखाबात हो रहे हों और इस्टब्लिशमेंट का अमल दखल न हो रहा हो, या इस्टब्लिशमेंट की मुदाखलत न हो रही हो, या धांधली न हो रही हो। मौजूदा सेनेट के इंतखाबात अब होने जा रहे हैं। इंतखाबात की तैयारियां ज़ोर शोर से जारी हैं। तमाम जमातों ने अपने उम्मीदवार भी खड़े कर दिए हैं। कागजात नामज़दगी भी जांच पड़ताल का सिलसिला भी हो गया है। अब इस्टब्लिशमेंट का इस वक्त क्या किरदार है? क्या इस्टब्लिशमेंट मौजूदा सेनेट के जो इंतखाबात होने जा रहे हैं इसमें मुदाखलत कर रही है, नहीं कर रही, न्यूट्रल हो गई है, किसको सपोर्ट कर रही है, किसको सपोर्ट नहीं कर रही, इसके हवाले से बताऊंगा। और अपोजिशन के जो रहनुमा हैं, जो पीडीएम के रहनुमा हैं, वो क्या कहते हैं, उनके हवाले से भी बताऊंगा। मेरी क्योंकि कुछ रहनुमाओं से बात हुई है इस हवाले से कि इस्टब्लिशमेंट का इस वक्त क्या रोल है और इस्टब्लिशमेंट क्या कर रही है। लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, इस्टब्लिशमेंट की बात कर रहा हूं कि इस्टब्लिशमेंट इस वक्त क्या कर रही है। क्या सेनेट इंतखाबात में मुदाखलत कर रही है या नहीं कर रही? ये सवाल आप लोगों के जहनों में भी होगा। मैं भी 2-4-5 दिन से इस सवाल के पीछे काम कर रहा था और पीडीएम के मुख्तलिफ लोगों से बात हुई है, रहनुमाओं से भी बात हुई है। जो मरकज़ी रहनुमा हैं पीडीएम के अहम तरीन ज़िम्मेदार, जो चीखते रहते हैं हमेशा इस्टब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, तो उनमें से कुछ लोगों से बात हुई है, रहनुमाओं से। इस्टब्लिशमेंट, मेरी ऑब्ज़र्वेशन तो कंफर्म, मेरी ऑब्ज़र्वेशन अपनी है। मैंने दोस्तों से भी बात की है जो इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हैं, जो अपनी राय ख़ुद बनाते हैं, किसी एजेंडे पर नहीं होते, तो उनसे भी डिस्कस किया है। तो उन्होंने भी एग्री किया है इस बात से कि इस्टब्लिशमेंट का रोल इस वक्त नज़र नहीं आ रहा जिस तरह माजी में नज़र आ रहा होता है इस्टब्लिशमेंट का रोल। इवन अभी जो गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात हुए उसमें भी धांधली नज़र आई, और उसमें बज़ाहिर तो पीटीआई धांधली कर रही थी, पीटीआई के वज़रा करा रहे थे जो जिन पर इल्ज़ाम था। लेकिन ये तो हो ही नहीं सकता कि कोई वज़ीर आज़म, या चाहे वज़ीर आज़म ही हो, कोई हकूमत, कोई वज़ीर इस्टब्लिशमेंट की मदद के बग़ैर, ताउन के बग़ैर या इजाज़त के बग़ैर कहीं धांधली करा सके। ये पॉसिबल ही नहीं है। तो इस्टब्लिशमेंट की इनडायरेक्ट या डायरेक्ट मुदाखलत बहरहाल रही है इंतखाबात में। इवन गिलगित बल्तिस्तान में भी जो इंडिपेंडेंट आज़ाद जो तजिया निगार या आज़ाद इदारे हैं या आज़ाद सहाफ़ी हैं, वो भी इस बात से सहमत हैं। और जो अपोजिशन का इल्ज़ाम है उसके साथ के मुदाखलत गिलगित बल्तिस्तान में भी हुई है। मौजूदा सेनेट इंतखाबात में मुदाखलत उस तरह की नहीं हो रही जो नज़र आ रहा है। ये मेरी ऑब्ज़र्वेशन है अपनी। अब आगे चलकर ये अभी तक, क्योंकि आज जो 18 तारीख़ है, 18 फरवरी तक तो ऐसी कोई मुझे कहीं से भी कोई आवाज़ सुनने में नहीं आई, शिकायत नहीं मिली, कंप्लेंट नहीं मिली कि इस्टब्लिशमेंट कोई मुदाखलत कर रही है या अपोजिशन को हराने के चक्कर में है। लग ऐसा रहा है, नज़र ऐसा आ रहा है कि इस्टब्लिशमेंट इंडिपेंडेंट हो गई है, न्यूट्रल हो गई है इस मौजूदा जो सेनेट के इंतखाबात हैं। अभी तक आगे चलकर इस्टब्लिशमेंट मुदाखलत करे या इंतखाबात पोलिंग वाले दिन या पोलिंग दिन से 1-2 दिन पहले अगर मुदाखलत करे तो इसका कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन 18 फरवरी तक जो नज़र आ रहा है मुझे, कहीं से भी कोई शिकायत में हमने नहीं सुनी, मैंने भी नहीं सुनी। और यकीनन आप भी व्यूअर्स अखबारात भी पढ़ रहे होते हैं, टीवी चैनल्स भी देख रहे होते हैं, सोशल मीडिया भी वॉच कर रहे होते हैं, तो आपको भी अगर आपको भी, मेरा नहीं ख्याल कि आपको भी कहीं कोई मरियम नवाज़ की, कोई मौलाना फजल रहमान की
نواز شریف کی، بلاول بھٹو کی، آصف علی زرداری کی یا کسی اور رہنما کی کوئی آواز ایسی سننے کو ملی ہوگی کہ اسٹیبلشمنٹ دھاندلی کرا رہی ہے اور ہمارے لوگوں پر دباؤ ڈال رہی ہے۔ ہاں، مریم نواز نے ایک بات کی تھی مظفر آباد میں جلسے میں، لیکن اس کے بعد پھر ڈی جی آئی ایس پی آر کا بیان بھی آ گیا تھا اور وضاحت بھی آ گئی تھی، اور یہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ ہم انڈیپینڈنٹ ہیں، ہمیں سیاست میں نہ گھسیٹا جائے، فوج انڈیپینڈنٹ ہے، فوج کو سیاست میں نہ گھسیٹا جائے، اور کوئی رابطوں شابطوں کے کوئی ثبوت ہیں تو وہ پیش کریں، ثبوت ہیں تو وہ ہمیں دکھا دیں۔ تو یہ اس کے بعد پھر مولانا نے سخت موقف اپنایا، مولانا فضل الرحمان نے، محمود خانہ چکزئی نے، باقی رہنماؤں نے بھی۔ تو اب بالکل ایسی خاموشی ہو گئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا کردار ابھی تک نظر نہیں آ رہا کہیں بھی، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کا کردار اگر ہوتا تو پھر یوسف رضا گیلانی کے کاغذات نامزدگی سمجھ لیں کہ مسترد ہی ہونے تھے، ان کے کاغذات نامزدگی بحال نہیں ہونے تھے یا ایکسیپٹ نہیں ہونے تھے، منظور نہ ہوتے۔ اسٹیبلشمنٹ کا کردار نہیں ہے، نہ الیکشن کمیشن میں نظر آ رہا ہے کوئی دباؤ، کیونکہ الیکشن کمیشن کا ظاہر غلطیاں ہوتی ہیں۔ الیکشن کمیشن نے شیڈول میں تو جلد بازی کی، اس وقت تو میں نے بھی تنقید کی، میں نے پروگرام بھی کیا، لیکن اس کے بعد جو الیکشن کمیشن نے جس طرح صدارتی ریفرنس پر سپریم کورٹ میں ڈٹ گئی ہے، الیکشن کمیشن وہی موقف دے رہی ہے جو الیکشن کمیشن کا اپنا ہے، لیکن وہی موقف اپوزیشن کا بھی ہے، یعنی انڈائریکٹلی یہ اپوزیشن کا ہی موقف الیکشن کمیشن کا موقف ہے۔ تو اگر کوئی دھاندلی ہو رہی ہوتی، مداخلت اداروں کی ہو رہی ہوتی اسٹیبلشمنٹ کی، تو الیکشن کمیشن پر بھی اثر انداز ہو سکتی تھی وہ مداخلت، دباؤ آ سکتا تھا۔ الیکشن کمیشن اس طرح ڈٹ نہیں جاتا، کیونکہ ماضی میں الیکشن کمیشن کا کردار ہم نے دیکھا ہے وہ کوئی اچھا نہیں رہا، ہر دور میں الیکشن کمیشن پر تنقید ہوتی رہی ہے، لیکن الیکشن کمیشن نے اس دفعہ مجھے کچھ جو اچھی چیزیں نظر آئی ہیں، ایک تو ڈٹ گئی ہے الیکشن کمیشن سپریم کورٹ میں صدارتی ریفرنس پر کہ کسی صورت بھی قیامت تک بھی اوپن ووٹنگ نہیں ہوگی اور خفیہ ووٹنگ ہی ہوگی۔ دوسرا، الیکشن کمیشن نے اعلان کیا ہے کہ جو کوڈ آف کنڈکٹ جاری کیا جائے گا وہ تیار کر لیا گیا ہے، لیکن اس کے لیے 22 فروری کو تمام جماعتوں کو مدعو کیا گیا ہے، جو صوبائی اسمبلیوں میں اور مرکزی اسمبلی میں ہے، قومی اسمبلی میں ہے، جتنی بھی جماعتیں ہیں ان کے نمائندوں کو ان کو مدعو کیا ہے، اور ان سے مشاورت کرنے کے بعد یہ کوڈ آف کنڈکٹ جاری کرے گا الیکشن کمیشن آف پاکستان۔ تو یہ بھی بہت اچھا اقدام ہے، اس سے کم از کم ریزرویشن سیاسی جماعتوں کے کو نہیں رہیں گے، کوئی تحفظات، کوئی گلہ شکوہ الیکشن کمیشن سے نہیں رہے گا۔ یہ الیکشن کمیشن اپنے لیے اچھا کر رہا ہے یقیناً۔ تو بہرحال گیلانی کے کاغذات نامزدگی منظور ہوئے ہیں، اس میں سے بھی لگ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن پر بھی کوئی دباؤ نہیں تھا، ریٹرننگ افسر پر بھی کوئی دباؤ نہیں تھا، اور اداروں کی مداخلت بھی نہیں تھی۔ میری پی ڈی ایم کے کچھ رہنماؤں سے بات ہوئی جو سخت موقف رکھتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے۔ میں نے جب ان سے معلوم کیا کہ کیا اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول آپ کو نظر آ رہا ہے، ابھی مجھے تو نظر نہیں آ رہا، کیونکہ کوئی بیان میں نے نہیں پڑھا۔ اگر کوئی رول ہوتا تو یقیناً پی ڈی ایم کے رہنما چیخ پڑتے، جس طرح گلگت بلتستان میں چیخ رہے تھے، ایڈوانس میں 10 15 20 دن سے پہلے سے ہی بلاول بھٹو زرداری، مریم نواز سارے شکایتیں کر رہے تھے، بیان بازیاں، مطالبات، یہ گلے شکوے ہو رہے تھے، لیکن ابھی تک سینٹ کے حوالے سے، سینٹ انتخابات کے حوالے سے اس طرح جس طرح گلگت بلتستان میں کے انتخابات میں شکایات ہوئیں یا ایڈوانس میں شکایت کی گئیں، اس طرح سینٹ کے انتخابات میں ابھی تک کوئی شکایت مجھے کم از کم سننے کو نہیں ملی۔ اور جب میں نے پی ڈی ایم کے رہنماؤں سے ایک دو سے میں نے بات کی جو سخت موقف بیانیہ رکھتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، تو انہوں نے بھی اس بات سے ایگری کیا کہ ہاں ابھی تک اسٹیبلشمنٹ لگ رہا ہے کہ نیوٹرل ہے، کوئی مداخلت نہیں کر رہی۔ اور اسٹیبلشمنٹ کے نیوٹرل ہونے کا ایک اور آبزرویشن میری یہ بھی ہے کہ پی ٹی آئی حکومت پریشان ہے، وزیر اعظم پریشان ہے، اور یہ بھی ایک ثبوت ہے، ایک یعنی
کہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ پی ٹی آئی کو اس طرح نہیں مل رہی، یعنی اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت نہیں ہے، نیوٹرل ہو گئی ہے، جس طرح ماضی میں مداخلت کرتی رہی ہے، جس کو سپورٹ کرنا چاہے تو وہ اس کو سپورٹ کر رہی ہوتی ہے، لیکن پی ٹی آئی کی پریشانی، وزیر اعظم کی پریشانی بھی بتا رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو گئی ہے۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو، جو آبزرویشن میری ہے یا میں نے جو بات کی ہے لوگوں سے، اور خدشہ تو ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ہو سکتا ہے، کوئی پتہ نہیں ہے کہ کس وقت مداخلت کرے کس وقت نہ کرے، لیکن ابھی تک نہیں ہے، جو ایک اچھی بات ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔